آج ہم نے بی ایم سی اور اس کے ارد گرد کے ایریا کو فوکس میں رکھا ہے تاکہ جو مریض ہیں اور ان کے ساتھ آنے والے اٹینڈنٹس ہیں ان کو بیماریوں سے بچایا جا سکے. یہاں پہ بی ایم سی اور اس کے ارد گرد موجود جو ایریاز ہیں ان میں ہم نے ایک بیکری اور تین ریسٹورنٹس کو ابھی تک سیل کر دیا ہے. آپریشن ہمارا بھی جاری ہے اور مزید دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جتنی گندگی کی بری صورت حال ہے تو اور ریسٹورنٹس کے اور بیکریز کے سیل ہونے کے چانسز. نہیں بھائی آپ نے کچن تو چمکا لیا لیکن آپ کی باقی ان کو سیل لگائیں بس. ان کی حالت اس طرح کی ہے ہی نہیں بھائی. میں کیسے مانوں کہ آپ نے ایکسپائر کر کے اس کو رکھا ہے؟ ہم ادھر ہی رکھتے ہیں. تھوڑا تھوڑا اتنی چیزیں لاتا ہے کہ ختم ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں بھائی یہ بھی ایکسپائر رکھے گئے جو ایسے کھلی دال رکھ لیا بغیر کسی کے. کم از کم بندہ بند ہی کر دے. سر دلم نہیں چلاتے اپنے چیز دیتے اسٹاف کو. وہ بھی تو انسان ہے. چینی اس طرح سے ہوتی ہے نیچے پڑی ہوئی ہے یہ اور ایسے یہ دیکھیں یہ اس طرح سے دنیا میں یہ دیکھیں پانی یہ چینی ہے. یہ چینی آپ پلا رہے ہیں کیا یوز کر رہے ہیں بھائی؟ یہ کیا ہے؟ یہ کتنا پرانا دودھ ہے؟ یہ پھر بھی صحیح ہے. یہ کیا ہے؟ کتنا پرانا دودھ آج کا ہے؟ ادھر ہی سے جاتے ہیں برتن وغیرہ کدھر رکھے ہوتے ہیں آپ نے؟ آپ ادھر آؤ. آپ بڑے ہو یہاں کے آپ مینیجر ہو. ادھر تم برتن دھو رہے ہو. یہ کیا ہے؟ سرخی پتی ہے. پتے پتے سر یہ پرندہ ہے. جائے اٹھا کے لیے تھی اس کے بعد تو کوئی گنجائش ہی نہیں. سر یہ بھی آ گیا. یہ پھینکنے والا ہے نا. نہیں بھائی نہیں میڈم. بلڈ سیمپلز ہیں کسی کے اور اس کے اندر ہیپاٹائٹس اے ہو بی ہو اس کے اندر ایڈز ہو جو بھی ہو یہ دیکھیں. یہ اس میں فریز نہیں کر سکتے آپ. یہ ان کنٹینرز میں کر ہی نہیں سکتے. یہ کیا ہے؟ یہ تو بہت خطرناک چیز ہے. یہ تو مطلب یہ دیکھیں کیا کریں ان پہ بھائی. اس پہ کیا کریں آپ کو سیل کر دوں میں. یہاں سے آپ لوگوں سے جوس لیتے ہیں. کون سے ڈاکٹر ہیں وہ؟ یہ ہاسپٹل کے اندر سے زیادہ پڑا تھا نا وہ کچرا والا بوتل میں کیسے لا سکتے.